وقال الله تعالى في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة أو تراض منكم. تمام قسم کی تعریفات، حمد و ثنا، کبریائی بڑائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے. بے شمار درود و سلام اللہ کے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. رحمت و بخشش کی دعائیں ہوں صحابہ کرام، تابعین اعظام، محدثین کرام اور بزرگان دین کے لیے. محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں اور میرے اسلامی ماں اور بہنوں، میں نے خطبے کے بعد سورہ نساء سے آیت نمبر 29 آپ کے سامنے پڑھی ہے. مسلسل تین خطبوں سے جس موضوع پر چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ باطل طریقے سے مال کھانا جائز نہیں ہے. اور بات وہاں سے شروع ہوئی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے لوگوں کا خون اور لوگوں کی عزتیں اور لوگوں کا مال یہ قابل احترام ہے، اسی طرح سے یہ قطعی جائز نہیں ہے کہ ایک مسلمان کسی مسلمان کا دھوکے سے، غلط طریقے سے اس کے مال کا استحصال کرے. تو باطل طریقوں سے مال کھانے میں ایک چیز یہ بھی شامل ہے، وہ یہ ہے کہ بہت سارے ایسے ہمارے بھائی جو جان بوجھ کر کے یا انجانے میں کہیں نہ کہیں کسی سے قرض لے کر کے ڈوبا ڈالتے ہیں. ضرورتیں ہر انسان کی الگ الگ ہیں، علیحدہ ہیں، اور بسا اوقات زندگی میں بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں، کئی بار ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں کہ ایک انسان اپنے وسائل سے اپنی ضروریات کی تکمیل نہیں کر پاتا ہے. اس کو ضرورت ہوتی ہے چاہے اپنے ضروریات کی تکمیل کے لیے یا اسی طرح سے کاروبار کے لیے، زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے اسے ضرورت ہوتی ہے کسی دوسرے شخص کے تعاون کا، اس کی ہمدردی کا، اس کے ساتھ کا، اس کے مالی مدد کا. ایسے وقت میں وہ کسی سے، کسی کے سامنے اپنے مطالبات رکھتا ہے، اپنی ضرورتیں رکھتا ہے اور اس سے قرض لیتا ہے. قرض لینے کے بعد اگر نیت اس کی ہے، سچی ہے، ادائیگی کی، اللہ رب العالمین کے جانب سے مدد ہوتی ہے، تعاون ہوتا ہے اور اس طرح سے وہ قرض کی ادائیگی سے دستبردار ہو پاتا ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، کچھ بھائی ایسے بھی ہیں جنہیں قرض کی حقیقت، اس کی خطرناکی کے انجام کی فکر نہیں ہے، یا تو جانتے ہیں پھر بھی فکر نہیں کرتے ہیں کہ قرض لے کر کے کسی مسلمان بھائی کے یا کسی کے، مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، اس کے رقم کو ڈبا ڈالنا اور اس کا مالی استحصال کرنا، اس کی سزا کیا ہے؟ کئی مرتبہ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے آپ کو واقفیت ہوئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ کے سامنے، جب بھی آپ کے سامنے کوئی میت لایا جاتا، ایسے وقت میں سب سے پہلا سوال اللہ کے نبی علیہ وسلم کا ہوتا تھا، کیا مرنے والا شخص مقروض تو نہیں ہے؟ اگر مقروض ہوتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھاتے، یہاں تک کہ کوئی دوسرا شخص اس کے قرض کی ادائیگی کی ذمہ داری لے لے. کوئی معمولی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعاؤں سے محرومی ہوتی تھی اور یہ امت کو ترغیب ہے. تو قرض کا معاملہ انتہائی اہم ہے. قرض لے کر کے نہ دینا، اس کی ادائیگی نہ کرنا، ٹال مٹول کرنا، یہ جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے. باطل طریقے سے مال کھانا ہے، باطل طریقے سے مال کا استحصال ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آج بہت سارے ہمارے ایسے بھائی ہیں جو قبیلہ خاطر ہیں اس طور سے کہ انہیں قرض کی ضرورت ہوتی ہے، صاحب خیر ہمارے معاشرے میں موجود ہوتے ہیں لیکن انہیں قرض نہیں مل پاتا ہے. ایسے بھی ہیں، کچھ ایسے بھی بھائی ہیں جو صاحب خیر ہیں، ان کے پاس مال ہے، وہ دوسروں کا تعاون کر سکتے ہیں لیکن چند افراد کی وعدہ خلافی کی وجہ سے یا ان کے مال کو ڈبانے کی وجہ سے ان کی ہمت نہیں ہوتی ہے کہ کسی اور دوسرے کا وہ تعاون کرے. ایسے بھی حالات،
اور کبھی کبھار ایک انسان واقعی وہ سچا ہوتا ہے، ادائیگی کی نیت ہوتی ہے، وہ دے سکتا ہے، اس کا ارادہ ہوتا ہے، لیکن چند لوگوں کے غلط طرز عمل کی وجہ سے وہ قرض نہیں پاتا ہے اور کبھی کبھی مجبور ہو کر کے وہ غلط راستے اختیار کرتا ہے، بینک کا سہارا لیتا ہے یا اسی طرح سے کہیں سے سود پہ قرض لے کر کے اپنی ضرورت کی تکمیل کرتا ہے۔ تو یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اس لیے کہ کہیں نہ کہیں جو لوگ قرض دے سکتے تھے ان کے ساتھ کسی نے برا کیا، ان کے مال کو ڈبا دیا، اس لیے ان کا جو اعتماد ہے، ان کا جو بھروسہ ہے وہ ٹوٹ گیا، اب دوبارہ وہ کسی کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار نہیں ہو پاتے۔ تو قرض کا معاملہ انتہائی سنگین ہے، اور ہر انسان کو اپنی ضرورت کی تکمیل کے لیے زندگی میں کہیں نہ کہیں، چاہے بیماری کی وجہ سے ہو یا حالات کی وجہ سے ہو یا کسی بڑے مصیبت کی وجہ سے ہو، ضرورت پڑتی ہے کہ کسی سے کچھ لے، ضرورت پڑتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بھی آپ دیکھیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو ہے صحابہ سے قرض لیا۔ حضرت عبداللہ بن ابی ربیعہ مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ استقرض منی النبی صلی اللہ علیہ وسلم 40,000، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مجھ سے تقریباً 40,000 دینار یا درہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے قرض لیا۔ فجا او مال فدفع الیہ، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال آیا تو اللہ کے نبی علیہ وسلم نے ادائیگی کر دی، اور اس وقت اللہ کے نبی علیہ وسلم نے فرمایا بارک اللہ فی اہلک و مالک، کہ اے عبداللہ اللہ رب العالمین تمہارے مال میں تمہارے اہل میں برکت عطا فرمائے۔ تو یہاں سے ایک اصول ملتا ہے، اگر کوئی آپ کے ساتھ تعاون کرے، کوئی آپ کی مدد کرے، تو آپ وقت پر جب اس کی ادائیگی کریں تو ساتھ میں صاحب مال کے لیے دعا بھی کریں، جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ وسلم نے کیا اور آپ نے وصول دیا، انما جزاء السلف الحمد والاداء، کہ اے لوگوں قرض دینے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ قرض لینے والا انسان تعریف کرے، اور ادائیگی کے اعتبار سے وہ بہترین، جو وعدہ کیا ہے وعدے پہ وہ پورا اترے اور وعدے کے مطابق اپنے قرض کی ادائیگی کرے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرض لیا، اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ضروریات ہے، حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں لینے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ علیہ مجمعین بھی ایک دوسرے سے کبھی کبھار قرض لیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں موجود ہیں، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عبداللہ بن ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرض لیا، ملاقات ہو گئی مسجد نبی میں اور وہیں تقاضا کر لیا کہ بھائی وقت پورا ہو گیا، آپ سے ملاقات نہیں ہو رہی، آپ قرض دے دیجئے، اور بحث و تکرار دونوں میں ہونے لگی، آواز بلند ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک آواز پہنچی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پردہ سرکایا اور کہا یا کعب ذع شطر عندینی، کہ اے کعب قرض جو تم نے دیا ہے ان میں سے آدھا کر دو ذرا۔ بھائی جو وجوہات بتا رہے ہیں، پریشانی جیسی ان کی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ادائیگی نہیں کر پائیں گے وقت پہ، تو ذرا آدھا کر دو۔ تو حضرت کعب کہتے ہیں قد فعلت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے حکم دیا، میں نے مان لیا، میں نے جو قرض دیا تھا اب آدھی رقم کی ادائیگی کر دیں۔ آپ نے کہا قم فاقضی، اے عبداللہ اب جو ہے ان کے قرض کی ادائیگی کرو۔ تو صحابہ بھی ایک دوسرے سے لیتے تھے، یہاں تک کہ ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو مالدار صحابہ میں شمار ہوتے تھے، ان کے پاس خط لکھا، امیر المومنین ہے، خط لکھا کہ اے عبد الرحمن مجھے 400 درہم کی ضرورت ہے، بطور قرض دے دیجئے۔ تو انہوں نے کیا کہا، عندک بیت المال، اے امیر المومنین آپ کے پاس اور آپ کے انڈر میں بیت المال ہے، تو آپ وہاں سے لے لیجئے، اور جب آپ کا وظیفہ آئے گا یا مال آئے گا تو لوٹا دیجئے گا، مجھ سے مانگنے کی اور طلب کرنے کی ضرورت کیا پڑ گئی آپ کو، 400 درہم ہی کی تو بات ہے، بیت المال آپ کے انڈر میں ہے، لکھ دیجئے اور اسی طرح سے لے لیجئے قرضہ۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا،
ایسا اس لیے نہیں کر سکتا کہ میں نہیں جانتا کہ تقدیر میرے ساتھ کیا فیصلہ کرے, ہو سکتا ہے میں آج قرض لوں اور کل میری موت واقع ہو جائے, اور جب میں مر جاؤں تو ہوگا یہ کہ تم سب اکٹھا ہو گئے اور یہ کہو گے کہ ہذا لامیر اترکو ہذا لامیر المومنین, کہ یہ تو امیر المومنین تھے, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, صحابی رسول ہیں, امیر المومنین ہیں, اور ان کی نیت سچی تھی, ادائیگی نہ کر سکے, اس لیے اس مال کو چھوڑ دیا جائے, اس کا حساب نہ رکھا جائے. تو ہوگا کیا, یوخذ ھذا من میزان یوم القیامہ, قیامت کے دن ہوگا یہ کہ یہ جو مال میں نے لیا ہے یہ تو مسلمانوں کا ہے, قیامت کے دن میرے نام اعمال سے یہ اخذ کیا جائے گا, کاٹا جائے گا, اور جب میں تم سے قرض لوں گا, اگر میری موت ہو گئی تو تم میرے گھر پہ پہنچ جاؤ گے دوسرے دن, جب میرا ورثہ میرا ترکہ تقسیم ہوگا تو پہنچ جاؤ گے, اور یقیناً تم اپنا حساب پورا کا پورا لے لو گے, تو میں بچ جاؤں گا قیامت کے دن, میری نیکیاں نہیں جائیں گی, اور پتہ نہیں کتنی رقم کے بدلے اللہ رب العالمین میری کتنی نیکیاں لے مجھے نہیں معلوم, تو میں یہ نہیں چاہتا. یہ تھے صحابہ, بیت المال جو تمام مسلمانوں کا حق ہے, مسلمانوں کے مال اس میں جمع ہوتے ہیں, اس کی امانت, اس کی ذمہ داری کا احساس دلایا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو صحابہ بھی لیتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد قرض لیا, انہوں نے کسی نے پوچھا کہ ام المومنین آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے, جبکہ ہم جانتے ہیں کہ آپ کے حالات اچھے ہیں, تو آپ کو قرض لینے کی ضرورت کیا پڑی؟ تو انہوں نے ایک وجہ بیان کی, انہوں نے کہا ما من عبد الا کانت له نیت عن اداء قرضه کان اللہ لہو من اللہ عونن, کہا کہ جب کوئی بندہ کسی سے قرض لیتا ہے اور اس کی نیت ہوتی ہے کہ قرض ادا کرے گا, تو اللہ رب العالمین کی تائید, اللہ کی نصرت اس کے ساتھ میں ہوتی ہے. فلتمسوا ذلک العون, تو میں اللہ رب العالمین سے اسی مدد کا سوال کرتا ہوں, اور اسی تعاون کی مجھے ضرورت ہے, قرض لیے رہیں ادائیگی کی امید ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد, اللہ کی تائید و نصرت ہمارے ساتھ رہے گی, تو یہ میرا مقصد ہے. لیکن اس کے برعکس اللہ کے نبی وسلم کی زندگی پر غور کریں, آپ کے دعاؤں پر غور کریں. اللہ کے نبی وسلم پناہ مانگتے تھے, اللہم انی اعوذ بکا من المعثم والمغرم, الہ العالمین میں گناہوں اور قرض کی بوجھ سے تیری پناہ چاہتا. صحابی رسول کہتے ہیں کہ آپ کثرت سے جن دعاؤں کا اہتمام کرتے تھے یہ دعا تھی, کثرت سے جب آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ آپ کثرت سے قرض کے بوجھ سے اور اس سے پناہ کیوں مانگا کرتے ہیں, اللہ کے نبی وسلم نے کہا ان الرجل اذا غرم, کہ اے لوگو ایک انسان جب کبھی قرض لیتا ہے اور قرض کے بوجھ تلے ہوتا ہے دو غلطیاں اس سے ہوتی ہیں, حدث فکذب, نہ چاہتے ہوئے بھی جب بولتا ہے تو جھوٹ بولنا پڑتا ہے, وہ وعدہ فاخلفا, اور جب کبھی وعدہ کرتا ہے نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے وعدہ خلافی ہوتی ہے. ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے کسی سے لیا, آپ نے ایک وقت متعین کیا فلاں دن فلاں مہینے میں ادا کروں گا, لیکن حالات کچھ ایسے ہو گئے, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, سامنے والے نے کال کیا میں اورنگ آباد میں نہیں ہوں باہر ہوں, کیوں آپ جو ہے واقعی آپ کو اپنا عزت نفس پیارا ہے, آپ نہیں چاہتے کہ آپ دلیل ہوں, آپ نہیں چاہتے کہ سامنے والے کا مقابلہ کیسے کروں, وہ ہم کو سمجھے گا جھوٹ بولا اس نے, اور واقعی حالات ایسے ہو گئے, کبھی کبھار حالات ہو جاتے ہیں آدمی کے اوپر مصیبت آ جاتی ہے کہ وعدے پر وہ پورا نہیں کر پاتا, تو اللہ کے لیے فرماتے ہیں دو غلطیاں ہوتی ہیں, پھر جھوٹ بولتا اور اسی طرح سے وعدہ کی خلافی کرتا ہے, تو یہ دو غلطیاں, اس لیے میں اللہ تعالیٰ سے کثرت کے ساتھ پناہ مانگتا ہوں کہ یہ چیزیں نہ ہوں, ایسے حالات نہ پیدا ہوں کہ مجھے جھوٹ بولنا پڑے یا اسی طرح سے وعدہ خلافی کرنی پڑے. اور کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی عزت نفس کی وجہ سے جس سے قرض لیا ہے وقت آ بھی جاتا ہے لیکن وہ فون اس کا اٹینڈ نہیں کر پاتا ہے, اس کے باتوں کا جواب نہیں دے پاتا ہے, اس لیے کہ میں کیا کہوں یار, میں نے تو وعدہ کیا تھا فلاں دن کو فلاں تاریخ کو دوں گا, اب نہیں ہے تو میں کیا کہوں, اسے شرم محسوس ہوتی ہے. حالانکہ یہ بھی طریقہ صحیح نہیں ہے, اگر واقعی
واقعی آپ کے پاس وسائل میسر نہیں آئے، آپ نہیں دے سکے، تو آپ سامنے والے کو جواب دیجئے، مہلت طلب کر لیجئے، وقت لے لیجئے اس سے، یہ بہترین طریقہ ہے، نہ یہ کہ آپ ٹال مٹول کیجئے، ہونے کے باوجود بولو نہیں ہے، گھر میں ہونے کے باوجود یہ کہو کہ ہم نہیں ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ اللہ کے نبی وسلم کے زمانے میں ہوا، اسود بن یزید۔ اسود بن یزید کہتے ہیں کہ میں نے ایک صاحب کو قرض دیا، وقت ہو گیا ادائیگی کہ میں ان کے گھر پہ گیا، دروازہ کھٹکھٹایا تو میرے سلام کا جواب نہیں آیا، البتہ ان کا بچہ جو ہے باہر آیا، اس نے کہا کہ ابا بولے ابا نہیں ہے۔ اب جو ہے کہتے ہیں مجھے پتا چل گیا، میں نے آواز دی کہ چھپے ہو باہر نکلو، نکلے آئے، کیا بات ہے، کیوں چھپ رہے آپ مجھ سے؟ وہ کہا کہ صاحب جو ہے معاملہ ایسا ہے کہ میں نے قرض لیا تھا، حالات ایسے کچھ آ گئے کہ اب وقت پر میں ادائیگی نہیں کر سکتا ہوں، میں آپ کے سامنے کون سا منہ لے کر کے آؤں؟ تو انہوں نے کہا کہ کیا تم جو بات کہہ رہے ہو سچی ہے؟ کہا بالکل سچی ہے، آپ پتا کر لیجئے کسی سے بھی۔ تو کہا اچھا ایک کام کرو، وہ جو میں نے لکھ کے لیا تھا تم سے وہ پیپر لے کر کے آؤ۔ وہ لائے، اس کو ان کے سامنے پھاڑ دیا، اپنے پاس میں جو لکھا تھا اس کو مٹا دیا، اور کہا یاد رکھو میں نے انہی کانوں سے اللہ کے نبی علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، من انذر علی معسر او وضع عنه اضله الله یوم القیامہ۔ کہا کہ میں نے اللہ کے نبی علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ اگر کسی نے کسی قرض دار کو مہلت دی یا اسی طرح سے اس کے قرض کو معاف کر دیا، قیامت کے دن، قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس کو اپنے عرش کے سایہ تلے جگہ عطا فرمائے گا۔ تو میں آج سے یہ قرض معاف کر رہا ہوں، جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، آ کر کے میرے سامنے آپ معذرت کر لیتے۔ تو یہ تھا صحابہ کا طرز عمل۔ تو جھوٹ بولنا ہونے کے باوجود بھی موبائل پہ بول دینا کہ میں موجود نہیں ہوں، میں شہر کے باہر ہوں، آؤٹ آف اورنگ آباد ہوں، آؤٹ آف کنٹری ہوں، یہ بولنے کی ضرورت نہیں۔ ایک تو غلط کر رہے ہیں، اور دوسرے یہ ہے کہ آپ جھوٹ بھی بول رہے ہیں، ایک گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہے ہیں، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جو کثرت سے قرض کے بوجھ سے پناہ مانگتا ہوں، اس کی بنیادی وجہ انسان دو غلطیاں کرتا ہے، دو گناہ اس سے سردد ہوتے ہیں، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ ضروریات زندگی ہے، جواز ہے آپ بے شک لیں، لیکن قرض لینے کے بھی کچھ شرائط ہیں، قرض لینے کے کچھ شرائط ہیں، ان شرائط کا اہتمام کرنا چاہیے۔ واقعی ضرورت ہے تو آپ قرض لیں، لیکن کسی معقول وجہ کی بنا، اسراف کے لیے نہیں، فضول خرچی کے لیے نہیں، عیاشیوں کے لیے نہیں، بلکہ معقول وجہ اگر کوئی ہے تو بے شک آپ قرض لے سکتے ہیں۔ کیونکہ جو آپ قرض جو بھی رقم لیتے ہیں، قیامت کے دن اللہ رب العالمین آپ سے اس کے تعلق سے پوچھے گا، سوال کرے گا۔ مسند احمد کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک قرض لینے والا انسان، قرض لینے والا شخص جس نے قرض لیا تھا، اس کا ارادہ سچا تھا، وہ ادا کرے گا، لیکن حالات کچھ ایسے بھی اس کی موت ہو گئی، وہ قرض نہیں ادا کر سکا زندگی میں، قیامت کے دن اس کو اللہ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا، اللہ پوچھے گا کہ تو نے قرض لیا، لوگوں کا مال لیا، ڈبایا کیوں، دیا کیوں نہیں؟ وہ کہے گا کہ اللہ تو جانتا ہے، میں نے یہ قرض کھانے پینے کے لیے، اسراف کے لیے نہیں لیا تھا، جو وجوہات ہیں، جو اسباب ہیں اس کے لیے، وہ تو جانتا ہے کہ میں نے اس لیے لیا تھا، اور الہ العالمین میرا ارادہ دینے کا بھی تھا، لیکن میں نہیں دے سکا، نہیں ادا کر سکا، تو جس سے قرض لیا تھا اس کو بھی بلایا جائے گا، اس کی نیکیاں اٹھائی جائیں گی، اس کے نام اعمال میں ڈال دی جائیں گی، اب اس کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اس کی نیکیاں گئیں، اب اللہ رب العالمین اب یہ مایوس ہو گیا کہ نیکیاں میری تو تھیں، گناہوں سے زیادہ تھیں، امید تھی کہ میں جنت میں جاؤں گا، اب تو نیکیاں چلی گئیں، اب میں نے کیا کرنا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین پھر ایک چیز طلب کرے گا، وہ چیز اس کے نیکیوں کے پلڑے میں رکھ دی جائے گی، اور اس کے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اور ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جنت میں داخل کر دے گا۔ لیکن یہ کس کے لیے ہوگا؟ جو شخص واقعی قرض لیا
और कर्ज लेने का माकूल वजह रहा, लेकिन अदायगी न कर सका वो, उसकी मौत वाकई हो गई या कोई ऐसे हालात पैदा हो गए नहीं दे सका वो, तो जाहिर सी बात है जिससे लिया है उसके उसके हक का तो फैसला होने वाला है, उसको तो मिलेगा ही, यहां नहीं मिला तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के दिन दिलवाएगा, लेकिन इस बंदे का जो मामला होगा इसका भी नुकसान नहीं होगा। तो माकूल वजह होना चाहिए और इसी तरह से अदायगी की सच्ची नीयत होनी चाहिए। दूसरी शर्त यह है कि आप ले रहे हैं तो आपकी सच्ची नीयत और सच्चा इरादा हो कि वाकई आप अदा करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया मन अखद अमवाल नास यूरीदू अदा अहा अदल्लाहु अनु, कि कोई शख्स जब किसी से कर्ज लेता है और इरादा उसका होता है कि वो अदा करेगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में उसके लिए वसाइल पैदा कर देता है ताकि वो कर्ज की अदायगी कर सके, या यहां ना कर सका तो कयामत के दिन अल्लाह अदा कर देगा, जैसा कि ये बंदे के साथ जिसका जिक्र हुआ अभी। और उसके बरक्स वमन अखदा युरीदु इतलाफा अतलफुल्लाह, दूसरा वो शख्स जो कर्ज लेता है माल लेता है और मकसद उसका लौटाना नहीं है तो अल्लाह ताला भी क्या करता है ऐसे हालात पैदा कर देता है कि उसके माल तबाह उसकी जान तबाह, हालात ऐसे हो जाते हैं कि वो खुद बर्बाद हो जाता है। आपने दूसरों को बर्बाद करना चाहा, नुकसान करना चाहा, अल्लाह ताला तुम्हारा नुकसान करेगा। तो अदायगी की सच्ची नीयत होनी चाहिए। इसी तरह से कर्ज लेते वक्त ये भी देखना है कि अदायगी के लिए आपके पास वसाइलों बराए क्या है, वसाइलों बराए क्या है, आप वाकई जो ले रहे हैं वो आप अदा कर सकेंगे, तो वसाइलों दराए का भी अहतमाम करना चाहिए। कुरान के सूरह बकरा की आयत नंबर 282 और 83 पर तफसील के साथ दैन के शुरूत और अहकाम बयान हुए हैं। वहां जो जिक्र हुआ वो ये कि जब भी किसी से कर्ज लिया जाए वक्त मुतय्यन किया जाए, अदायगी का वक्त मुतय्यन हो, लिख लिया जाए उसको, उस पर गवाह मुतय्यन कर लिया जाए और अपने कर्ज देने वाला शख्स अपने कर्ज की जमानत के तौर पर कोई भी चीज गिरवी रख ले, गिरवी रखे ताकि उसके माल के वापसी की जमानत हो जाए। तो ये शरीयत ने उसूल और दवाबित बताए कि लेने का माकूल वजह होना, अदायगी की सच्ची नीयत होना, वसाइल होना आपके पास, लिख के लेना आप, गवाह मुतय्यन करना, और इसी तरह से अगर वाकई माल इतना ज्यादा है, माल ज्यादा है तो ऐसे वक्त में आप कोई चीज बतौर रहन के रख सकते हैं, लेकिन ये मुस्तहबात में से है, वाजिब नहीं है कि आप ऐसा करो, लेकिन ये मुस्तहबात है। ठीक है, आपके मुआशरे में आपका भाई है, जान पहचान है, आपको उम्मीद है, तवक्को है, एतमाद है, भरोसा है, कोई हर्ज नहीं, लेकिन फिर भी लिख लेना चाहिए ताकि हुकूक जाए ना हो, अनजाने में ही क्यों ना सही भूल जाए, तो ऐसे वक्त में आप भी लिख लो, जिसको दिया है वो भी लिख ले, सिग्नेचर कर लो। इज्जत नफ्स के खातिर वो शख्स वैसा है कि नहीं चाहता है कि कोई दूसरा जाने, ठीक है आप दोनों जानो, लेकिन कम से कम लिख लिया करो ताकि दाय ना हो, मौत का कोई भरोसा नहीं होता है। तो ये वजूहात है, माकूल वजूहात, इसका एहतमाम एक मोमिन को जरूर करना चाहिए। इसी तरह से कर्ज देने की तरगीब भी शरीयत में है। मैंने अभी कहा कि बहुत सारे हमारे ऐसे भाई हैं जो वाकई ताउन की जिन्हें जरूरत है, लेकिन ताउन करने वाले भी समाज और माशरे में मौजूद है, कर सकते हैं, लेकिन चंद हजरात के गलत तर्ज अमल की वजह से इनका भी इरादा बदल जाता है, नहीं चाहते हैं कि किसी के साथ अच्छा करें, किसी का ताउन करें, क्योंकि वो कई लोगों से मुसलसल धोखा खा चुकते हैं और वसूल है कि ला युल्दबुल मुमिनु मिन जुहरिन वाहिदिन मर्रतैन, एक मोमिन जो होता है वो एक बिल से दो मरतबा नहीं डसा जाता है, वसूल भी है। ऐसे वक्त में आप देखें कि शरीयत के अंदर तरगीब भी इस ताल्लुक से, कर्ज देने के ताल्लुक से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन यस्सर अला मुअसिरिन यस्सर अल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, जो शख्स किसी तंग दस्त की मदद करे, उसके ऊपर आसानी पैदा करे, अल्लाह ताला दुनिया में भी आखिरत में भी उसके लिए आसानियां पैदा करेगा। जिसने आपका माल डुबाया, कयामत के दिन दुनिया में नहीं मिला, अल्लाह से उम्मीद करो आखिरत में जरूर मिलेगा, नेकियों की शक्ल वो मिलेगा। इसलिए मायूस नहीं होना चाहिए, अगर कोई वाकई मोहताज फिर भी आपके सामने आ गया, आप तहकीक करो, अपने माल की जमानत के लिए जो भी वसाइल हो सकते हैं आप वो तलब करो और यकीनन मदद करो। चंद लोगों के गलत तरीके अमल की वजह से आप किसी को महरूम मत करो।
اللہ سے امید رکھو کہ اللہ دنیا اور آخرت میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی وسلم نے اشارہ فرمایا، آپ نے کہا کہ ایک شخص جنت میں داخل ہوا، اس نے دیکھا لکھا ہوا تھا وہاں پہ، لکھا ہوا تھا الصدقۃ بعشر امثالها والقرض بثمانیۃ عشر، کہ صدقہ جب ایک آدمی کرتا ہے تو اس کا اجر اسے 10 گنا ملتا ہے، لیکن جب کسی کو قرض دیتا ہے تو اس کا 18 گنا اللہ رب العالمین اجر دیتا ہے، 18 گنا قرض دینے والے کو 18 گنا اللہ رب العالمین اجر دیتا ہے۔ کیوں؟ شارحین لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ چونکہ ایک صدقہ کرنے والا انسان اس کے پاس ہوتا ہے پھر بھی مانگتا ہے، لیکن ایک آدمی جب قرض مانگتا ہے تو واقعی ضرورت مند ہوتا ہے، تو ضرورت مند کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے جب دوسرا آدمی تعاون کرتا ہے تو اللہ رب العالمین 18 گنا اس کو اجر دیتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص کسی کو قرض دیتا ہے اور کسی پر آسانی پیدا کرتا ہے، من انظر علی مؤثر بکل یوم صدقۃ مثلی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص کسی کو قرض دیتا ہے اور کسی کو مہلت دیتا ہے جو مقروض شخص ہے، تو ہر دن کے بدلے اللہ رب العالمین اتنی رقم کے صدقے کا ثواب اس کے نام اعمال میں لکھتا ہے۔ یاد رکھیے، آپ نے کسی کو 1000 دیا، آپ 1000 روپے ہر دن صدقہ نہیں کر سکتے، لیکن 1000 روپیہ جو آپ کا واپس آنے والا بھی ہے، لیکن پر ڈے جتنا بھی دن گزرتا ہے آپ کو 1000 روپے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کا اللہ رب العالمین اجر دیتا ہے۔ کتنی بڑی نیکی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کے اندر اخلاص رہے، آپ کے اندر اخلاص رہے۔ ایک تابعی ہیں، وہ ذکر کرتے ہیں کہ میں نے ایک تاجر سے قرضہ لیا اور لیتے رہتا تھا قرضہ، ایک دن جو ہے وہ تاجر میرے پاس آیا، وقت ہو چکا تھا، آیا کہا بھائی میرا قرضہ دے دیجئے، تو کہا کہ دیکھیے کیسا ہے، بیت المال سے جب میرا وظیفہ آتا تھا میں دے دیتا تھا، لیکن اس مہینے حالات کچھ ایسے ہیں کہ کچھ زائد ہمارے اوپر اخراجات ہو گئے ہیں، تو آپ مجھے ذرا اس مہینے کی مہلت دے دیں، چند ایام کی مہلت دے دیں، اور اگلے مہینے کا جب وظیفہ آئے گا تو دونوں کو ملا کر کے دے دیں تو میں ادا کر دوں گا۔ میں کہا کہ بالکل نہیں، میں ایسا کرنے والا نہیں، میں نہیں کروں گا ایسا۔ گئے، کہا بھائی یہی اتنا بچا تھا، آپ کا 500 درہم تھا، سوچا تھا اسی سے مہینے کا چلے گا، یہ لے لیجئے، دے دیے، ہاتھ میں لیا انہوں نے، اس کے بعد جو ہے پھر کہا اب یہ لے لو، ریٹرن کر دیا، واپس پھر دے دیا، کہا ابھی تو میں کہہ رہا تھا کہ آپ مجھے مہلت دے دو تو آپ نہیں دے رہے تھے، اب لیے اور پھر واپس کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بات سنی تھی، حدیث پر یقین کرنے والے اس کو ذرا سن لیں۔ کہتے ہیں وہ تاجر کہتا ہے کہ میں نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بات سنی تھی، من اقرض اللہ مرتین، یاد رکھو جو شخص اللہ رب العالمین کو 2 مرتبہ قرض، یعنی اللہ کے رضا کے لیے 2 مرتبہ قرض دیتا ہے، تو ہر بار قرض دینے کا جو اجر ہے اللہ رب العالمین صدقے کے برابر ثواب دیتا ہے۔ تو میں یہ چاہ رہا تھا، ایک بار ہو گیا، میں نے دیا آپ کو، پھر آپ سے لیا، پھر دے دیا، تو یہ جو ہے مجھے اب 2 مرتبہ صدقے کا ثواب اللہ رب العالمین کی جانب سے ملے گا، یہ میرا مقصود تھا۔ تو قرض واقعی ہر انسان کو کبھی نہ کبھی، ایسے حالات ہر انسان کے زندگی میں پیدا ہوتے ہیں کہ اسے ضرورت پڑتی ہے قرض میں، ایک قرض دینے والے انسان کو بھی اللہ سے اجر کی امید رکھنا چاہیے، اور اسی طرح سے قرض لینے والے کو بھی اللہ کا خوف اپنے دل کے اندر رکھنا چاہیے، سچی نیت رہے، ادائیگی کے جو وسائل اور ضوابط ہیں اس کا بھی اہتمام کرے، اللہ سے امید کرے، اور اللہ رب العالمین یقیناً مال کی ادائیگی میں اس کی مدد اور تعاون فرمائے۔ اور یہ موضوع بڑا وسیع ہے، اس میں بہت سارے نکات ہیں، انشاءاللہ پھر میں کہ ادائیگی ایک قرض دینے والے کے لیے، لینے والے کے لیے قانونی اقدامات کیا ہو سکتے ہیں، شرعی نگاہ میں کیا جو ہے اصول و ضوابط ہیں کہ ایک آدمی قرض نہ دے تو ہم کیا کریں، اس کو کیسے وصول کریں اخلاقی اعتبار سے، یا اسی طرح سے آج کل جو ڈیبٹ کارڈ ہیں چل رہے ہیں ان کا کیا معاملہ ہے، بینک سے جو لوگ لیتے ہیں اس کا کیا طریقہ ہے، تو بہت ساری باتیں انشاءاللہ پھر کبھی وقت رہا تو انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے الہ العالمین ہمارے وہ بھائی جو واقعی محتاج ہے، الہ العالمین اس کی محتاجگی میں ان کا حل فرما، الہ العالمین ہمارے وہ بھائی
جو قرض دار ہیں، مقروض ہیں الہ العالمین، ان کے دل کو خالص فرما، ان کے نیتوں کو خالص فرما، الہ العالمین انہیں ادائیگی کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہمارے وہ بھائی جو صاحب خیر ہیں، جنہیں اللہ نے نوازا ہے، الہ العالمین تو انہیں محتاجوں کے تعلق سے اور جو واقعی جو ہے ضرورت مند ہیں الہ العالمین، ان کے تعلق سے ان کے دلوں میں شفقت و مہربانی پیدا فرما. آمین یا رب العالمین. بارك الله لنا ولكم في القرآن الحكيم ونفعنا بكم بما تزكي الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم.